نحمد صلی علی رسول کریم واما بعد اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم صدر علی وقار محترم استاد اکرام اور میرے عزیز ساتھیوں السلام علیکم جناب والا مجھے آج اس موضوع پر لب کشائی کے ساتھ اتنی رہی ہے وہ ہے یوم دفاع صدر علی وقار وقصر ڈوبتا سورج ابھرتی منگے زندہ دلوں کا شہر لاہور گونتی ہوائیں نعرے تکبیر کی صدایں اور پاکستان زندہ باد کے نعروں میں پاکستان کا پرچم اس تو احترام کے ساتھ اتارا جاتا ہے کہ یکدم خدا کے دشمنوں نے خدا کا نام لے کر خدا کے بندوں کو دھماکے سے اڑا دیا ہر سو انسانی عذاب بکھرے نظر آتے ہیں وہاں موجود لوگوں کا لہو سبز لالی پرچم پر بھی پڑتا ہے جسے ابھی ابھی اس تو احترام کے ساتھ اتارا گیا تھا وہاں موجود لوگوں کا لہو دشمن کو لڑکا رہا ہے ریدیت کو حسینیت کا پیغام سنا رہا ہے کہ دونوں امبر کا سورج خدا کو سوگوار بنائے گروپ ہو جاتا ہے لیکن جناب والا اگلے ٹھیک 24 گھنٹے بعد دنیا بھی یہ منظر دیکھتی ہے جو خون سے رسی بسی تھی کہ وہ جگہ جو خون سے رسی بسی تھی نہ اسی جگہ پر وہ دوبارہ شہری دوبارہ جمع ہو کر پاکستان زندہ باد جیوے جیوے پاکستان کے نعرے لگاتے ہوئے یہ نوید دیتے دکھائی دیتے ہیں خونے دل دے کر نکھاریں گے رکھے برگے گلاب ہم نے گلشن کے تحفظ کی قسم کھائی ہے شکریہ